बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम। देखें, ये मुझे समझ नहीं आ रही, बल्कि आपको एक और भी बात याद कराऊं जो इस वक्त पे शायद अब शायद आप लोग समझ सकें। लेकिन बदकिस्मती है हमारी ज़िंदगी की कि हमारी दो लेवल्स हैं। एक वो लेवल है जब हम बैठे कोई बात कर रहे होते हैं तो उस वक्त बिल्कुल बिल्कुल भी गौर नहीं किया जाता। बस कुछ अल्लाह ताला ने थोड़े से, जैसे कहते हैं, क्रिटिकल या एनालिटिकल ब्रेन्स अल्लाह ताला ने अता किए हैं, वो इसको एवेलुएट करते हैं। लेकिन मोस्टली मैंने देखा है कि इसको सीरियस नहीं लेते। वो समझते हैं कि ये जैसे बाकी चैनलों पे कुछ सनसनियां फैलाई जा रही होती हैं, लेकिन इस कॉन्फिडेंस से कहीं भी बात आपको नहीं मिलेगी। मैं चैलेंज से कहता हूँ कि ये आपको कहीं और नहीं मिलेगी, क्योंकि इसमें भी कुदरत की एक हिकमत है जो मुस्तकबिल में कभी वाज़े होगी इंशाल्लाह। लेकिन इस वक्त की जो सूरत हाल है उसमें अब आप ये देखें कि हम सिर्फ अटैक नहीं बता रहे थे, हम स्ट्रेटजी पे बता रहे थे कि अगर बचना चाहते हो तो पहले मसाला कर दो। इसमें क्लैरिटी है कि अब तुम जंग से नहीं बच सकते। अब ये होनी किसको चाहिए, ये फहम और ये इदराक, ये सैयद अली खामनाई के सर पे है कि अगर इतनी बुजुर्ग शख्सियत, रिलीजियस पर्सनैलिटी, उसका एक लीडरशिप रोल है जो कि उसको डिमांड करता है कि वो अपने लोगों, अपनी कौम, अपने बच्चों को रूहानी तौर पे या रिलीजियस कनेक्टिविटी के जरिए कवर करे। मैंने एक मिसाल भी दी थी आयतुल कुर्सी की, बाप की। लोग गौर से नहीं सुनते बातें। मैंने कहा था कि अगर एक बाप जो बहुत बड़ा परहेजगार हो, किसी गद्दी का पीर हो, बट सारा दिन वो सारा कुछ करता और अपना ही बच्चा हिफाजत में ना हो उसके, तो बस फिर बाकी कहानियां तो छोड़ दे ना। तो ये मामला अब जहां जा रहा है वो सुन लें। जो ये मेरे जुमले ये फजूल नहीं थे। अब अली खामनाई साहब से पूछा जाएगा कि सर जी आप बताएं, आप भी तो बताएं। सारी लीडरशिप बस मराने के लिए ही रख ली है। कभी सदर चला जाए, कभी कासिम सुलेमानी शहीद हो जाए, कभी ये कभी वो। इतनी रिलैक्टेंट होके इतना रुकने का क्या मुजाहिरा था जब हमें पता चल रहा था कि भाई ईरान हैज नो ऑप्शंस। ईरान को बहुत पहले ही अमेरिकन अड्डों को यहाँ से सफाया करना था, क्योंकि अमेरिका शैतान बुजुर्ग। जब आपको इतनी रियलाइजेशन है कि अमेरिका शैतान बुजुर्ग है, तो भाई साहब आप कौन सी सुबह के इंतजार में हैं? बताएं ना, कौन सी सुबह के इंतजार में थे कि वो आपके लिए कोई अलहदा से फरिश्ते उतरने थे? हर शख्स के लिए मैदान जंग उसी सुबह है जिस सुबह वो पैदा हो गया। बस ये सदियों पे मुहित कुछ भी नहीं है। रिजवान और उसामा आज का सवाल होगा हमसे, हमारी अपनी कैपेसिटीज का सवाल होगा हमसे। आज में बात होगी, मुस्तकबिल में बात नहीं होगी। अगर अमेरिका शैतान बुजुर्ग था तो फिर भाई साहब आपने क्यों देर कर दी? इनकी कौम नहीं पूछेगी कि आपने क्यों नहीं अमेरिकी अड्डे जो है यहाँ से रशिया के साथ, चाइना के साथ मिलकर उनका सफाया किया? वाई नॉट? और इसराइल को जब आपने छेड़ ही दिया था, जब उस पर 200 आपने ड्रोन्स मारे थे, एक तो माशाल्लाह उन लोगों का मुंह बंद हो गया ना जो अजीब ही पता नहीं कोई दुनियावी थ्योरीज में फिर रहे होते हैं। ये खैर ऐसे डिफेक्टिव पीस हर माशरे में ही है, और पाकिस्तान में तो इसकी बहुतात पाई जाती है ना। पाकिस्तानी तो दुनिया की सबसे डेंजरस और वल्नरेबल नेशन इसलिए है कि इनके तो जब तक मुंह के अंदर ना बम आके गिरे ये नहीं मानते, ये तो साथ वाले गिरे घर में भी नहीं मानते। इसी तरीके से चलो वो नेशंस बच जाती हैं जो प्रिकॉशनरी मेजर ले रही होती है, जिनको वक्त के धारे समझाने या समझने आते हैं, उन पे अमल करना आता है। मिसाल के तौर पे यूक्रेन में बहुत ज्यादा डैमेज नहीं हो रहा लाइफ का। मतलब ठीक है, जंग चल रही है, फौज मार रही है, लेकिन उन्होंने टनल बनाई हुई है, लोग टनल्स की वीडियो भेज रहे होते हैं। अब हमारे क्या होगा? हमारे तो होगा वो वेखी जाएगी जेड़ा दिन कबर दे विच वो बाहर ही कोई नहीं। तो यहाँ तो ये बातें फजूल है, लेकिन ईरान पे बात कर रहे हैं। सैयद अली खामनाई साहब की सीट खतरे में है। अब सिर्फ ये जंग ही नहीं है, ये अटैक ही नहीं है, ये अटैक के बाद एहतजाज है, इस अटैक के बाद लीडरशिप का फुकदान है, इस अटैक के बाद एक और अनरेस्ट है विद इन ईरान, डिवीजन है। लोग उठेंगे, पूछेंगे कि हाँ भाई, देखिए कामयाबी पे हर कोई करता है। अब इंडिया की हालत देख लें कि इंडिया इस वक्त क्या फेस कर रहा है। बड़ा भी चौड़े होके हम अंदर घुस के मारेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। आजकल वो मेरा ख्याल है नाम लेना ही बंद कर गए, उल्टा आवाम को ही सीधे हुए होते हैं।
حالانکہ دنیا کی ڈپلومیٹک اصول ہے، جیسے اب اسرائیل بھی بیان یہ دے رہا ہے کہ ہمارا ایرانی عوام سے کوئی دشمنی نہیں ہے، ہمیں اس کی جو لیڈرشپ ہے اس سے پرابلم تھی، ہم نے لیڈرشپ ہی اڑائی ہے، انہوں نے یہی کلیم کیا. اور مودی جیسا پاگل کیا کہہ رہا ہے، پاکستانی عوام کو مخاطب کر رہا ہے، کیونکہ عاصم منیر کو کر لیا تو ہو سکتا ہے وہ پھر نہ تن دے. مطلب ٹیکنیکلی دماغ لاشعوری ڈر ہے اس میں کہ عاصم منیر کو سیدھا نہیں کہنا. اور ہمارے ماشاءاللہ ادھر کے تجزیہ نگار کئی دفعہ پوچھتے ہیں کیا واقعی یہ جنگ ہوئی تھی؟ یقین جانے یہ مطلب سوال آپ کئی دفعہ سنیں گے، اچھا یہ واقعی جنگ ہوئی تھی؟ اچھا پورا انٹرنیشنل میڈیا بھرا رہ گیا، سب ہو گیا واقعی جنگ ہوئی تھی. اتنا ان کا برین جو آئی کیو لیول ہے. اب بھی یہ ہوگا، میں جو مخاطب کر رہا تھا وہ کہتے تھے کہ ایران اور تو امریکہ ایک ہی بات ہے، یہ دونوں تو ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں، ایران پہ کبھی بھی امریکہ اٹیک نہیں کرے گا. اچھا بھی کیوں نہیں کرے گا؟ کیونکہ اس کی تو اتنی انویسٹمنٹس ہیں، اس میں اپنی خفیہ انویسٹمنٹس ہیں امریکہ کی ایران میں. لو جی، اور یہ کبھی بھی یہ اسرائیل اور ایران کی جو ہے نا آپس میں یہ نقلی سی ایکسرسائز ہے. اصل تو ماشاءاللہ وہ ملک ہیں جو 56 اسلامی ملک ماشاءاللہ جو فلسطین کے لیے میزائل بھی بھیج رہے تھے، جو فلسطین کے لیے جنگ میں مجاہدین بھی بھیج رہے تھے. اصل تو وہ ملک ہے. یہ تو نقلی ایکسرسائز کر رہا تھا ایران، تو فیک ایکسرسائز کر رہا تھا. اب اصل بات پہ آئیں. سید علی خامنہئی صاحب کے لیے سٹے کرنا مشکل نظر آتا ہے. آگے چیزیں اور زیادہ خراب ہو رہی ہیں مزید. اور اسرائیل نے یہ پہلا فیز کیا، پہلا فیز. ایران نے جیسی سر اٹھایا اگلا فیز آئے گا. ایران اپنی وہ کمپیٹیٹیو ایج، وہ جو ایکومین ہوتا ہے، جو ایک مومن کی فراست سے ڈرنا چاہیے، وہ لوز کر گیا، بالکل لوز کر گیا. اگر اتنی جیسے کہتے ہیں نا کہ کلیرٹی اور دشمن کی، اور اتنی تیاریاں ہوں، مطلب پوری دنیا میں آپ کو نہیں پتا کہ آپ کا جو اسلامی انقلاب ہے وہ کتنا خطرے میں ہے. اسامہ صاحب آپ اندازہ کریں کہ کل امریکن میڈیا ہے وہاں سے یہ خبر لیک کر دی گئی تھی. کل پاکستانی میڈیا کے اوپر 1 بجے کے قریب یہ خبر چل گئی تھی کہ اسرائیل ایران پر حملہ کرنے والا ہے. تیاری ہو چکی ہے، چند گھنٹے ٹائم میں بتا دیا. اور یہ ایرانی جو لیڈرشپ ہے یہ دھنیا پی کے سوئی ہوئی تھی یا بوٹی پی ہوئی تھی. بھائی اتنی بڑی میجر لیڈ آپ کو ملی ہے، حملہ کرو. جی بالکل، اس میں یہ میں ان کی نیگلیجنس، ان کی نااہلی، ان کی نااکبر اندیشی کہوں گا. کیونکہ جب دشمن کی آپ کو اسیسمنٹ ہو جائے، آپ اسیسمنٹ میں رہ گئے، آپ کو ان سے پہلے اٹیک کر دینا چاہیے تھا. اور آپ تو چلو ابھی لوگ کئی ماشاءاللہ سائنسدان نیچے آئیں گے، کہیں گے کل کی ویڈیو. تو بھائی صاحب آپ یہ جون کے شروع کی ویڈیو دیکھ لیں. مئی کے اندر ایران کا جب بھی ذکر آیا، میں نے کہا جون ایران کے لیے ٹھیک نہیں ہے. کئی جگہوں پہ کہا ہے کہ جون ایران کے لیے ٹھیک نہیں ہے. عمران کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے، میرے منہ سے ڈبل نکل رہا ہے، لیکن عمران دونوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے. ہر ویڈیو میرے یوٹیوب چینل پہ جائیں، یہ پچھلے کچھ مہینے سے مسلسل ویڈیو بنی ہوئی ہیں، تھمبنیل لگے ہوئے ہیں، جا کے دیکھ لیں. یہ کل نہیں کہا ہم نے، یہ مسلسل کہہ رہے ہیں. بالکل اصل بات پہ آئے کہ ایران رہ گیا، اور ایران اب کوسچنیبل ہو جائے گا. اس کے بعد ایران کی جو آیت اللہ خامنہئی صاحب ہیں وہ کوسچنیبل ہو جائیں گے، ویک ہو جائیں گے اس اٹیک سے. اس اٹیک سے ان کو مضبوطی نہیں مل رہی، کیونکہ ریلیجیس پرسپیکٹو سے جو لیڈرشپ، دیکھیں ایک عام پولیٹیکل لیڈر کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. مطلب مودی کوئی مر نہیں گیا، مودی کے لیے ٹربل ضرور ہیں لیکن اتنی شدت سے نہیں ہے. لیکن اگر مودی ان کا ہوتا کوئی گرو سنت یا کوئی ریلیجیس فگر، پھر مودی کی بات کو 100% جیسے کہتے ہیں نا کہ یا ہونا ہے یا نہیں ہونا. تو یہ بہت بڑا کویسچن. اور دوسری یہ کئی پاکستانی جو قوم ہے وہ مذہبی طور پہ اٹیچڈ ہوتی ہے، ظاہری بات ہے ان کے کئی مقلدین موجود ہیں، کئی تقلید کرنے والے موجود ہیں، اور یہ ایک علیحدہ سے کہانی ہے. لیکن ایرانی اگر وہ چیک کریں نا تو دے آر نیشنلسٹ، اور وہ اپنے نسل پرست ہیں، اور وہ اس میں بہت ریجڈ ہیں. وہ یوز تو کر لیں گے اپنے اس پتے کو. اچھا ابھی پچھلے دنوں، اور مجھے بات یاد آ گئی پتے سے، آپ کو یاد ہے میں نے کہا تھا مذہبی کارڈ کھیلا جا سکتا ہے مستقبل میں، فتویٰ جاری پہلی دفعہ ہو سکتا ہے جب ایران کے اتنی برا حشر ہو جائے گا تو فتویٰ نہ آ جائے. مجھے اس کے بھی چانس آتے ہیں.
میں نے کہا تھا فتویٰ آج تک نہیں آیا، کیوں نہیں آیا اس پہ بھی ہم نے ڈیبیٹ کی تھی کہ اگر وہ فتویٰ دیتے فلسطین پہ تو پوری دنیا پہ دینا پڑتا، پھر برما، پھر روہنگیا، پھر یہ آپ کا چائنا کے سنکیانگ اور پتہ نہیں کہاں کہاں، اور بلکہ اصل اسلام ہو، اصل مسلمان ہو، اور وہ مسلمانوں کا لیڈر ہو اور اسلامی انقلاب کا سربراہ ہو، تو یہ قرم پہ فتویٰ آنا چاہیے تھا۔ یہ قریب کا فلسطین تھا، ادھر اس کے مقلد نہیں بیٹھے تھے، قرم میں اس کے مقلدین بھی بیٹھے تھے۔ اچھا پھر کشمیر میں بھی ہوں گے، انڈیا میں بھی ہوں گے، تو مسئلے کو سمجھیں۔ اگر ولی امر مسلمین کی بات آتی ہے، ولی الامر المسلمین سید علی خامنائی، تو بھائی صاحب سید علی خامنائی اگر مسلمین کا ولی امر ہے تو پھر اس کا میٹر قرم میں فتویٰ دینا بھی تھا، اس کا میٹر کشمیر میں فتویٰ دینا بھی تھا، اس کا میٹر انڈیا میں فتویٰ دینا بھی تھا۔ اب اس نقطے کو نا، یہ آج بہت امپورٹنٹ ہے، لوگ کئی سمجھیں گے، کئیوں کے اوپر سے گزر جانی ہے میری باتیں، لیکن ایرانی نسل پرست ہے، پرانی نیشن ہے، نیشنل وہ ہے، آپ کو کوئی نہیں گھاس ڈالنے لگا، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ they can use their card now۔ جب میں نے یہ پہلے کہہ دیا تھا، اس کی دلیل کیا ہے؟ چلو وہ کہیں گے جی آپ بڑے پبلک فگر پہ وہ کر رہے ہیں، انگلی اٹھا رہے ہیں، تو میں آج ایک اور بات بھی بتا دوں۔ دیکھیں ماضی میں اگر میں نے یہ نہ کہا ہوتا کہ مستقبل میں ایسا وقت آ سکتا ہے کہ جب ریلیجیس کارڈ کھیلا جا سکے اور فتویٰ دینا پڑ جائے، کیونکہ ایران کا برا حشر ہو جائے، ایران کا برا حشر ہو جائے۔ آپ یہ حملوں کی ابھی پوری نوعیت انہوں نے نہیں بتائی، ایرانی دبا گئے جب ان کا صدر گیا ہے، آج تک بتایا ہیلی کاپٹر جی ٹیکنیکل فالٹ، بس ٹھیک ہے، یہ کل انڈیا میں بھی ہو گیا تھا ٹیکنیکل فالٹ، جان چھوٹی۔ پبلک اتنا بڑے فگرز پہ ٹیکنیکل فالٹ نہیں ہوتے۔ اور اسی طریقے سے یہ اس وقت بھی اس کو دبا گئے تھے، پی گئے تھے، اور کتنا پیئیں گے؟ آخر اگلوں نے سورج کی طرح جیسے کہتے ہیں نا نکال کے کھڑا کر دیا کہ آ جاؤ بھائی، اور ڈائیلاگ اور اچھا نہیں، ایک بات سمجھیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ پاسداران انقلاب کا جو تھنک ٹینک تھا اس کا مسٹیک سب سے زیادہ ہے، کیونکہ اس کو سب سے زیادہ پتا ہونا چاہیے تھا کہ وہ کریٹیکل ہے، اس خطے میں دشمنی ہے اسلامی انقلاب سے، امریکہ دشمن ہے اس کا، پھر لوز کیوں ہوئے؟ کہاں اسیسمنٹ میں رہ گئے کہ پہل کر دیتے؟ چلو یہی اٹیک اسرائیل کرتا، جواب میں سچویشن اور ہوتی، یہی اٹیک ایران چلو ایسے میں ہلکی سی گولی مار دیتا بس، اور یہ اٹیک ہو جاتا جو اب ہوا ہے۔ مورال اوپر ہونا تھا، مورال کی کہانی اور ہونی تھی، یا پھر اب عاصم منیر کو بلائیں، اب کئی لوگ کہیں گے جی عاصم منیر سے 100 ہم پاکستان کے اندر آپ کے جو ایک ہوا چلتی ہے، لیکن ایز اے سولجر، ایز اے ہیڈ آف یور آرمی، اس نے اپنی پرفارمنس دکھائی ہے۔ انڈیا جیسی بڑی طاقت جو ہے ابھی تک وہ اس کی آواز ہی نہیں نکلتی، بلکہ دور جا کے وہ نہیں ہوتے تھے بچپن میں گالیاں نکالتے ہوتے تھے، مارنا ان کو گلی میں، تو وہ دور جا کے پھر گالی نکالتے تھے۔ جے شنکر ادھر آ کے نہیں کرتا، جے شنکر یورپ میں بیٹھ کے تڑیاں کرا رہا ہے۔ جے شنکر تڑیوں کا وقت نہیں ہے، تم کہہ رہے ہو آپریشن بند نہیں ہو، جنگ کرو۔ اسامہ صاحب کل ایک تجزیہ کار وہ بتا رہے تھے، انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے لیے ایران کے اوپر حملہ کرنا بہت ضروری ہو گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے، وہ کہتے کہ اگر اسرائیل ابھی ایران کے اوپر حملہ نہیں کرے گا تو آنے والے دنوں میں جو سچویشن بن رہی ہے، امریکہ کی وہ پوزیشن نہیں رہنی کہ وہ اسرائیل کے ساتھ اس طرح کھڑا ہو سکے۔ وہ ان کا تجزیہ یہ تھا کہ امریکہ کمزور ہو چکا تھا۔ پھر مجھے خوشی ہوئی کہ یہی بات ہم کر رہے ہیں، اور یہی پولیٹیکل ایک جو ایکسپرٹ ہیں وہ یہ بات کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ایک آدھے دن میں اسرائیل حملہ کر دے گا، کیونکہ پھر اس کے بعد اسرائیل کے پاس بھی موقع نہیں ملنا، اور عراق میں جو بیسز تھی امریکہ کی، وہ انہوں نے 2 دن پہلے 3 دن پہلے خالی کر دی تھی، وہاں منیمم سٹاف کر دیا تھا۔ ایران مطلب کس طرح، مجھے آپ سمجھائیں کہ ایران سروائیو کیسے کرے گا؟ اتنی بڑی ذلت، آرمی چیف مارا گیا، آپ کا جو ہے پاسداران انقلاب کا سربراہ مارا گیا، آپ کے جوہری سائنسدان مارے گئے، آپ کی جوہری تنصیبات کے اوپر حملہ کر گیا، آپ نعرے مار رہے تھے کہ ہم تباہی پھیر دیں گے، یہ کر دیں گے، ہوگا یہ کہ یہ سے 300 ڈرون چلائیں گے، میزائل چلائیں گے، ان کا آئرن ڈوم روک لے گا۔ اب یہ بتائیں کہ ان کا مستقبل کیا ہے، اسرائیل کے ساتھ کیا ہوگا؟ ان کا بھی نقصان ہونا ہے یا ایسے ہی چلنا ہے؟
देखें इसमें जो मैं तो उस दिन से ही ईरानी हिकमत या ईरानी उसका खिलाफ हूँ जिस दिन इस्माइल हनिया जो इनके मेहमान थे और जब इनके सदर जो इब्राहिम रईसी पे बहुत ज़्यादा बात नहीं हुई और जब इनको सूरत हाल समझ आ भी गई, जब इन्होंने 200 ड्रोन या 400 मारा था इसराइल पे, उसके बाद खामोशी का क्या मतलब था? टाइम देना, पगलों को टाइम देना। मतलब आप अजीब दुनिया में, पता नहीं आप लोग क्या खाते हैं, आई डोंट नो, मुझे नहीं समझ आई। और इससे बेहतर तो देखे पाकिस्तान ने 4 दिन सहा, 4 दिन सोचा, उसके बाद 4 घंटे में फ्रेश कर दी तबीयत। क्यों भाप गए थे कि ऐसे टलना नहीं है अब मामला। रियलाइजेशन बहुत बड़ी चीज है। तीसरी बात यह है कि जल्दी का तो हम मई में जब कह रहे थे कि जून ईरान के लिए सख्त है, उसकी रीजन ये थी फ्रांस दूर हो गया, अमेरिका दूर हो रहा था, यूरोपियन ममालिक का इसराइल पे प्रेशर आता जा रहा था, इसराइल को जल्द अज जल्द कुछ करना था। अच्छा, उसके बाद आपको याद हो हमने ये भी कहा था कि पहले वो पाकिस्तान पे आया इंडिया के जरिए चेक करने, फिर अब ईरान पे कर देगा। पहले इधर आके टेस्टर मार के अब उधर जाएगा। उसने अपना केस स्टडी करना था पाकिस्तान को। वो मोदी मोदी जैसे लीडर हो, इंडिया जैसी कौम हो, तो क्या बात है भाई। मतलब इनकी भी हिकमतें और उनको जो है ना, उनको सलाम। इसराइल के कंधों पे अपनी आवाम को वल्नरेबल सिचुएशन में डाल दिया, उस मुल्क के साथ जिसका बस है ही फौज है, उस पर हुकूमत भी फौज की है ही फौज वो। और वो एक समझ लें कि पूरी की पूरी कैंटी है, 25 करोड़ कैंटी है जिसको आप छेड़ रहे हैं। वो जरा से मौलवी अभी फतवे देंगे, थोड़ा सा सेट होंगे, इधर कोई चल पड़े। और मोदी ने अपना से वो शशका पूरा करा लिया इसराइलियों के सामने, वो पजामा सा पहन लेता है और पहुंच जाता है पागलों की तरह, मैं जैसे कोई वो बड़ा कोई दुनिया का वो निकल आया हूँ महात्मा। बेवकूफ आदमी। इसराइल टेस्ट करना था उन्होंने, सारी तुम्हारी एयर बेसिस पे बैठ के हमें चेक करना था, उन्होंने अपना हिसाब किताब कर लिया, तुम्हें मरा दिया और हमारा हिसाब किताब लेके वो चले गए। अब उन्होंने ईरान पे करना था कि अगर पाकिस्तान ईरान के पीछे आता है तो ये बनती। अब पाकिस्तान अभी ईरान के पीछे यूं नहीं जा रहा, चाइना के थ्रू, रशिया चाइना मिलके ये कोशिश जरूर हो सकती है कि अमेरिका को इस खिते से धकेला जाए, लेकिन उसके लिए पाकिस्तान को भी बहुत बड़े सिस्टम चेंज की जरूरत पड़ेगी। पाकिस्तान पे भी ये मामला बहुत सख्त होने वाला है। ये हमला उधर होने के जो असरात इधर भी निकलने शुरू होंगे, लेकिन किसी और अंदाज से। वो अब इधर खुल के उस तरीके से नहीं अभी हम बात कर सकते, लेकिन बहरहाल इसके वर्स्ट असरात पाकिस्तान पे भी मुरतब होंगे। और अब अमेरिकन एयर बेसिस पे या उधर जो भी मामला हैं वो भी होंगे, अपनी सी कोशिश करेगा। लेकिन वो जो मज़ा था ना, वो मज़ा खो दिया ईरान ने अपने आप को। जैसे कहते हैं ना कि सिर्फ नाक बतंदेशी कहें क्या कहें इसको, कि ये बहुत बुरा रवैया नजर आया जंग को लेके। अगर इसराइल जैसा दुश्मन हो, मैं सुबह अगली सुबह ना करता। जिस दिन 200 मिसाइल लगाए थे ना, जिस दिन 200 ड्रोन मारे थे, ठीक उसके एक हफ्ते बाद तैयारी करके सुबह शाम इधर उधर मशरिक मगरिब फतवा दे, जो कर, जो टूल्स थे दुनिया के, मतलब जैसे कहते हैं ना कि ऐसे शाम ही कर देता बंदों की मैं इसराइल पे। इतनी क्यों? क्योंकि एक बात समझ लें कि पूरी कुव्वत लगा देनी चाहिए जब ऐसा खतरनाक, जलील और ब्रूटल दुश्मन हो। फलस्तीन में आपको क्या लग रहा है जिस तरीके से खून बहा था? मैंने याद है मैंने कहा था ये बकरियों के बच्चे नहीं थे। बकरी का बच्चा आप काटते हैं ना तो आपका सर का सदका जाता है, आपने बंदे ही काट दिए, इतना खून बहा दिया है। तो अर्ब का जब हम कहते थे कि ऐसे जान नहीं छूटनी, अब इस जंग के कई रंग निकलने, और जो कि आप अब मजीद आगे देखेंगे।